السلام عليكم ناظرين هنورو هيدلاينز هنسوم جستاوا سو محمد جميل خان بسال علميان 91 نيوز سچ کی آواز. وزیر اعظم شہباز شریف چائنو صدر شی جین پنگ سوم چائنو کیپیٹل بیجنگ ملاقات ارے و جکھال رہنما چائنو چ پاکستانو مجھے سی پے کو منصوبو و تان مجھے اسٹریٹجک پارٹنرشپ و مضبوط کوری کو سورا اتفاق ارینی. ایم پی اے مولانا ہدایت الرحمان و تو سیکٹری حبیب الدین و مفتی زمیر پھستی روٹو افتتاح ارینی. ممبر صوبائی اسمبلی کے پی کے مولانا ہدایت الرحمان 65 لاکھ روپیہ ہے روڈو بچن فنڈ پرائی. ڈپٹی کمشنر لوئر چھترار انور الحق و ہدایات و سورا اسسٹنٹ کمشنر دروس و ایڈیشنل اسسٹنٹ کمشنر دروس لیویز و فورسو گانی ٹیمبر مافیان خلاف کاروائی کوری چھو جو بجا چھور ملزمان گرفتار ارینی. تفصیلات و مطابق اسسٹنٹ کمشنر چھو 11 بجا ہے کاروائی و آغاز و ارے و 4 گھنٹہ پیدل کو سی ہے ملزمان گرفتار کوری کا کامیاب ہوئی.